रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल हक़ फ़िल मुस्हफ़िल करीम व वालिदिन व मा वलद। बिरादरान ईमानी व ख़ाहरान गिरामी, हमारी गुफ्तगू आज के दरस क़ुरआन में जो जनाब रिज़वानुल्लाह ख़ान और उनकी मिसेस ख़ान फैमिली की तरफ से सैयद मोहसिन नदीम शाह उनकी मिसेस और शाह फैमिली की तरफ से मुनअक़िद हो रहा है अल-महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में। तकरीबन निहायतुर रमज़ान है, आखिर रमज़ान है। 99.9% कल इंशाअल्लाह ईद है, ईद होगी इंशाअल्लाह। 100% ऐलान इफ्तार के बाद करेंगे। आज के इफ्तार के बानी भी यही दो फैमिलीज़ हैं। सबसे पहले तो मैं इन दोनों फैमिलीज़ के लिए दुआ करता हूँ, अल्लाह करीम ख़ान फैमिली को, शाह फैमिली को हर दुख तकलीफ़ मुसीबत रंजो अलम से महफूज हो, मसून हो, मामून फरमाए। जिनके मैंने नाम लिए हैं फातिहा में उनके और जिनके नाम नहीं लिए दोनों फैमिलीज़ के जमी मरहुमीन मरहुमात और हुज़ार मोहतरम जो इस वक्त तशरीफ़ ला चुके हैं अल-महदी सेंटर में, नाज़रीन और नाज़रात जो टीवी पे देख रहे हैं, उन सब के मरहुमीन, हम सब के मरहुमीन तक अल्लाह इसे ईसाल फरमाए। फातिहा का सवाब भी जो सूरतें पढ़ी गई दौरतुल कुरान में, उनका भी सवाब इन दोनों ख़ानदानों के मरहुमीन और हम सब के मरहुमीन को पहुँचे। अल्लाह मरहुमीन के दर्जात मुतआली फरमाए, उनकी क़ब्र व बरज़ख़ व आखिरत की मंज़िलें आसान फरमाए। रमज़ान की इबादतों, रियाज़तों, तिलावतों को कबूल फरमाए, रोज़ों का सवाब मुहैया फरमाए और इस रमज़ान को हमारी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान करार न दे। जिस तरह हमने बड़े इन्हमाक से, शौक़ व ज़ौक़ से, तवज्जो और इल्तिफ़ात से पूरा रमज़ान यहाँ इबादत की, इसी तरह इस सेंटर की रौनकें बहाल रहें और आप के चेहरे इसी तरह हंसते मुस्कराते रहें और आप सब के घर इसी तरह आबाद व शाद रहें। आज का उन्वान है, जैसा कल अर्ज़ किया था, परसों बताया था, जी हाँ, हुकूक़ औलाद। ये ऐसा उन्वान है आलमोस्ट आपने नहीं सुना होगा। उसकी वजह ये है हम थोड़े से सेल्फिश वाक़े हुए, हम वन वे ट्रैफिक चलाते हैं। मसलन मर्दों को ये याद है कि मर्द मजाजी खुदा है, ठीक है ना, उनको ये याद नहीं कि औरत भी, ज़ौजा भी, वाइफ भी बांदी नौकरानी कनीज़ नहीं है, बल्कि वो लाइफ पार्टनर है। माँ बाप को ये याद है कि औलाद पे वाजिब है, बस हमारे सामने बिछते ही रहें। उनको ये भूल जाता है कि उनके लिए भी वाजिब है औलाद की तरबियत करें। तो ये क्योंकि हम वन वे चलाते हैं। मसलन आजकल एक नई रविश चल चुकी है, जो ज़ियारत पे जाता है वो डंडा लेके आता है वहाँ से, बगदाद एयरपोर्ट से या नजफ से, हर एक को डांट रहा है। अल्लाह के बंदे, ज़ियारत पे तुझे भेजा था इंसान बनाने के लिए, इसलिए भेजा था कि तेरे गुनाह माफ़ हो, तू हम्बल बन के आए। यही एक ज़माने में याद होगा हज का था स्टेटस, जो हज से आ जाता था, मसलन बुज़ुर्ग हैं, उनको मसलन शाह साहब, खान साहब, मलिक साहब, राजा साहब पुकारते थे। जैसे ही हज से आए, ओए हसन इधर बात सुन, ओए सखावत बात सुन, वो वहाँ से बदतमीज़ी सीख के आ रहे हैं। क्योंकि ये ओवर कॉन्फिडेंस जो बंदों में पैदा हो जाता है। ये रमज़ान माशाअल्लाह मुझे खुशी भी हुई कि सारा रमज़ान बहुत ज़बरदस्त गया। तकरीबन हर दर्स, हर मजलिस कमाल की मजलिस थी, कमाल का दर्स था और बड़ी तब्दीली आई। और यही हमारा हदफ भी है। हमारा अल-महदी सेंटर का हदफ कल भी अर्ज़ किया था, अल-महदी सेंटर दीनदारों के लिए है, जो मरीज़ ठीक होना चाहें उनके लिए। जिन मरीज़ों ने ठीक नहीं होना वो कहीं और शरारत करें। ये ऐसा हस्पताल है जिसमें अच्छी दवाई मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम हुकूक़ के औलाद पर ज़िक्र करेंगे। इमरूज़ बहसमा
در حقوق فرزندان است، پسر و دختر، که ما فقط میدونیم که پدر و مادر بر ما حق دارند که ما اونها را احترام کنیم، ما اونها را همیشه در خیر یاد کنیم. اولادم حق داره پدر و مادرم بیان اولاد را تربیت کنند، نامگذاری بکنند، ما بین اولاد تفوق قائل نشوند، تسویه باشه، مساوات باشه، جوری نباشه یه پسر را بیشتر بخوان دیگه را کمتر. ها، این اولاد هم حق داره، تربیت حق، نامگذاری حق، رزق هم حق. لا تقتلوا اولادکم من املاق، اولاد خودتون را، فرزندانت را به خاطر بیپولی و فقر نکش. ما رزق میدیم، اونها شما رزق نمیدی. امروز این بحث ہے، حالا یکی یکی انشاءاللہ عرض میکنیم. میں نے آج 21 حقوق لکھے، 21 حقوق تیار کیے ہیں تو زیادہ خیر، میں نے ایسے 21 حقوق جلدی جلدی بنائے ہیں کہ کم از کم چلیے 21 حقوق تو ماں باپ ادا کر دیں بچوں کے، اولاد کے. یہ درس عام بھی کیجیے گا، بلکہ اس کو پرسوں میں عرض کیا تھا ووالد وما ولد، اللہ قسم کھا رہا ہے باپ کی اور اولاد کی، باپ کی بھی قسم، بیٹے کی بھی قسم. تو باپ بھی اس قابل ہو کہ بے عیب رہے تاکہ اللہ قسم کھا سکے. اللہ عیبدار چیز کی قسم نہیں کھاتا. کبھی اللہ نے یہ نہیں کہا کہ تمہارے لنگڑے پن کی مجھے قسم ہے، ہمیشہ خوبی کی قسم کھاتا ہے. تو باپ خوب رہے تاکہ اللہ قسم کھا سکے، اولاد بھی خوب رہے کہ اللہ قسم کھا سکے. اب اس کے ذیل میں تو بتایا گیا اس سے مراد والد سے مراد ابراہیم ہے، ماں ولد سے مراد اسماعیل ہے، والد سے مراد آدم ہے، ماں ولد سے مراد ساری اولاد ہے، والد سے مراد ابو طالب علیہ السلام ہے، ماں ولد سے مراد مولا کائنات ہیں وغیرہ. یہ تو اس میں تفسیریں بہت ہیں، مگر آج کا ہمارا جو اصل ہدف ہے وہ تفسیر بیان کرنا نہیں، بلکہ نمبر وار وہ حقوق بیان کرنا ہے. یہ کوئی کسی کتاب میں نہیں لکھے ہوئے نمبر وار، یہ نمبر ہم خود بناتے ہیں طالب علم، تاکہ ہمارے جو دوست احباب ہیں، ہمارے ہم بحث ہیں، ان کو بات یاد رہے، وہ ذہن میں رکھیں کہ استاد نے 21 باتیں بتائی تھیں، ان میں سے کوئی یاد رکھنی چاہیے. مثال کے طور پر مثلا میں ایک چیز عرض کر رہا ہوں، ان لکل شجرۃ ثمرہ، ہر درخت کا پھل ہوتا ہے. یہ پہلا حق ہے، پھل پھل بن کے رہے، کانٹا نہ بنے. پھل اور پھول رہتا تو کانٹوں کے ساتھ ہی ہے، مگر یہ صحبت خار میں خوار نہ ہو. یہ لاہوری کہتے ہیں خوار، لفظ تو خار ہی ہے. صحبت خار میں لاہوریوں کا خوار نہ ہو، یعنی ذلیل نہ ہو. ویسے تو خار میں خار اصل تو یہ ہے. تو یہ پہلا حق آ گیا، اولاد، اور اولاد کو پھول پھل کے طور پہ رکھے ماں باپ. حق یہ ہے ماں باپ کا، ماں باپ پر حق یہ ہے اولاد کو پھل کے طور پہ رکھے. کیا مطلب ہوتا ہے؟ پھل کو فریش رکھا جاتا ہے. پھل اگر فریش نہ رہے اس میں بیکٹیریاز آ جاتے ہیں. یہ تقویٰ کے ریفریجریٹر میں رکھے تاکہ فسق و فجور کے بیکٹیریاز اس کی اولاد کو نہ گھیر لیں. یہ نمبر ایک. نمبر دو، من سعادت المرء، من سعادت الرجل ان یکون له الولد یعرف فیہ شبہ. حق یہ ہے اولاد کا کہ اولاد کو بندہ، یہ پتہ نہیں کل کس نے لفظ کہا تھا، نقل یاد ہے کسی پر؟ شاباش، ہاشمی تو بھائی جیت گیا، ہاشمی بڑا اونچا جا رہا ہے. جو لفظ اس نے کہا تھا وہی حدیث میں، کہ ماں باپ کو چاہیے اگر وہ نیک ہیں
تو اپنی اولاد کو اپنی نقل سکھا دیں. کیسے قرآن پڑھتے ہیں سکھا دیں, کیسے بند پڑھتے ہیں سکھا دیں, کیسے مصائب سنتے ہیں سکھا دیں, کیسے نیک ہیں سکھا دیں. برائی نہ سکھائے. نقل بھی خیر میں ہے, برائی بھی نہیں. ہمارے لوگ برائی سکھاتے ہیں. مجھے ایک صاحب ملے تو انہوں نے کہا مجھے قم میں ظاہر ہے کہ اللہ نے ایک بڑا مقام دیا تھا, بڑی عزت دی تھی. حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے گھر سے مربوط تھا میں, ان کے آفس سے مربوط تھا. بیت امام خمینی کا مجھے کہا جاتا تھا, اور ان کے خاندان کے بہت سارے بچے میرے شاگرد ہیں الحمدللہ, نواسے ان کے میرے شاگرد ہیں الحمدللہ. بہت قریبی تعلق تھا. تو وہاں پر لوگ آتے تھے تو پوچھتے تھے تو بتاتے تھے بھئی یہ سخاوت حسین جو ہے پاکستانیوں میں اس کا ایک مقام ہے, عزت ہے. تو ملتے تھے. ایک بچہ مجھے ملا جوان, تو اس نے کہا کہ میں آپ کا بھتیجا ہوں. تو میں نے کہا کہ بیٹا کیا کرتے ہو؟ تو میں گاؤنا. میں نے کہا بھائی میرا تو کوئی بھتیجا گانے والا نہیں ہے. کہہ لیں میں بس آپ کے بھائی بنے ہوئے تھے ان کا بیٹا. میں نے کہا شاباش, بھائی زندہ ہے کہ مر گئے؟ وہ کہنے لگا مر گئے. میں نے کہا پھر تو انشاءاللہ قبر میں ان کو ثواب پہنچ رہا ہوگا تیرے گانے کا. تو میرے بھائیوں, اولاد کی تربیت ایسے کرو. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. ایسی تربیت کرو کہ وہ تمہاری نقالی کریں, تمہاری کاپی کریں, نیکی میں, خیر میں. باپ سخی تھا, الولد سر لابیہ ہے, بیٹا بھی سخی ہے. ایسے نہ ہو کہ باپ حاتم تائی تھا اور بیٹا شوم نکلے, نعوذ باللہ. یہ دوسرا آ گیا, گنتے آنا ہے ذرا. تیسرا حق من سعادت الرجل ان یکون له ولد یستعین بہم. بیٹے کو ایسا بنائے, باپ اور ماں ایسا بنائے بیٹے کو یا بیٹی کو جو ہمیشہ کے لیے مددگار رہیں. اولاد مددگار رہے اپنے ماں باپ کی نیکی میں, بخشش میں, مغفرت میں, خیر میں. اگر آپ ان کو سکھائیں گے نہیں, مسجد نہیں لے آئیں گے. میری بہت ساری بہنیں ہیں, وہ مجلسیں بڑی کرتی ہیں, بڑا اللہ انہیں جزا دے, یقیناً ان کو ثواب ہوگا میسوں کا, مگر انہوں نے قسم کھائی ہوئی ہے ان کی اولاد مسجد میں نہیں آئے گی, سینٹر میں نہیں آئے گی. اب ایمان سے بتائیں, جس کی اولاد 18-19 سال سے سینٹر میں نہیں آئی, وہ کیا سمجھتی ہے کہ وہ بی بی فاطمہ سے افضل ہے؟ نعوذ باللہ, بی بی زینب سے افضل ہے. ان کی اولادیں تو پاک تھیں, پاک کردار تھی, معصوم تھی. تو اولاد کیسے ٹھیک ہوگی؟ وہ پھر یہ بندے پہنیں گے یہاں پر, یہ کیا پہنتے ہیں یہ لونڈے ہیں, ہاں ایئر رنگز یہاں پہنیں گے لمبے لمبے, اور اب تو ناک میں بھی کمبختوں نے پہنے شروع کر دیے. اب بتائیے, ایک مجھے وہ لونڈا ملا اٹلانٹک سٹی میں, میں نے بیٹی کر کے اس کو پکارا, وہ پتہ چلا بیٹا ہے. ایسے یہ خدا ہدایت کرے ہمارے ڈالر کے پجاریوں کو. ڈالر کے پیچھے اور گرین کارڈ اور امریکن نیشنل کے پیچھے سٹیزن, خدا کی قسم انہوں نے اپنی نسل کو برباد کر کے رکھ دیا ہے. ڈالروں کے پیچھے انہوں نے سودا کر لیا ہے اپنی نسل کی بربادی کا. تو یہ کتنے ہو گئے فرحان, گنتے آنا, 4. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. یہ قرآن ہے, جان لو تمہارے مال بھی فتنہ ہے, تمہاری اولاد بھی فتنہ ہے. ایک فتنہ ہوتا ہے ہمارا سرائکیوں کا, پنجابیوں کا, اردو والوں کا. ایک ہوتا ہے عربی والوں کا. یہ عربی والا فتنہ ہے, یہ ہمارا فتنہ نہیں ہے. فتنہ و فساد نہیں, فتنہ سے مراد شاباش, آزمائش, امتحان, ٹیسٹ ہے. مال سے بھی ٹیسٹ ہے کہ بخیل بنتے ہیں یا حاتم تائی بنتے ہیں. اولاد سے بھی ٹیسٹ ہے کہ اولاد کو قاتل بناتے ہیں یا عابد و زاہد بناتے ہیں. ماحول تباہ کر دیتا ہے, اچھا ماحول اچھا کر دیتا ہے, برا ماحول تباہ کر دیتا ہے. ایک زمانے میں جب اوائل طلبگی میں, بتاتا ہوں اپنی ہر برائی بتاتا ہوں, بہت ہی شرارتی طبیعت کا تھا میں, بہت شرارتی. گھڑے توڑ دینے, اس زمانے میں گھڑے ہوتے تھے, فریج تو ہمارے یہاں ہوتے نہیں تھے. رات کو گھڑا توڑ دینا, صبح استاد جی اٹھے پانی پینے کے لیے, پانی نہیں. اب وہ اٹھتے تھے جلدی بیچارے, 2-1 گھنٹے تو چلو
استاد خراب ہوگا نا 2 گھنٹے تو پانی نہیں پیے گا نا, بعد میں دیکھی جائے. اب وہ بیچارہ دائیں بائیں ہاتھ مار رہا ہے. بیچارے ایک نابینا تھے استاد, اس دن مجھے بہت افسوس بھی ہوا, ان کا گھڑا توڑ دیا بیچاروں کا. وہ انہوں نے آسمان سر پہ اٹھا لیا, بس خواب حسین میرا گھڑا ٹوٹ گیا ہے. پتہ ہوتا تھا ان کو کہ شرارتیں یہی کرتا ہے. تو مجھے سزا دے دی میرے استاد نے, مجھے 2 کمینوں کے ساتھ روم میٹ بنا دیا. تیسرے دن میں نے شرارتیں چھوڑ دی. میں نے کہا بس بھائی, میں بس اس کے آگے میں شرارت نہیں کروں گا, میں ہاتھ کھڑا کرتا ہوں. تو دیکھیے یہ صحبت صالح ترا صالح کند, صحبت طالح ترا طالح کند. فارسی کہتا ہوں تو یہ سو جاتا ہے, خوابی تو صحبت صالح ترا صالح کند, صحبت طالح ترا طالح کند. بھلے وہ کیا کہتے ہیں, خراب کر گئی وہ شاہین بچے کو صحبت زاغ. بچہ تو شاہین کا تھا, کبوں میں بیٹھ گیا تو لالچی بن گیا ہے. دیکھیں نا ذرا, داد تو دے نا پھر, تھوڑی بہت تو داد دے نا پھر. چوتھا حق یہ ہے, اولاد کو فتنہ سمجھو, فساد نہیں, ٹیسٹ کا ذریعہ, ایگزام. بیٹا پیدا ہوا, پرچہ شروع ہو گیا امتحان کا. اگر اس کو صالح بنا لیا تو پاس ہو, اسے طالح بنا لیا تو فیل ہو. یہی بچہ جنت میں لے جا سکتا ہے, یہی جہنمی بنا سکتا ہے. یہی بچی جنتی بنا سکتی ہے. یہ چوتھا. پانچواں حق, یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر, نہیں عن ذکر اللہ, سورہ منافقون ہمیشہ آپ سنتے ہیں. اے ایمان والو, تمہاری اولادیں, تمہارے مال تمہیں ذکر الہی سے دور نہ کر دیں. میرے بڑے دوست ہیں, بڑے نیک ہیں. ایک میرا دوست تھا, پتہ نہیں زندہ ہے یا نہیں, زندہ ہے تو زندہ رہے, مر گیا ہے تو اللہ اس کو بخشے. ہم یہ سرہ کی باری یہی کہتے ہیں, اللہ بخشے, بس ہمارا یہی طریقہ ہوتا ہے, اللہ بخشے. تو وہ ہر شب جمعہ کو بیت القائم میں تشریف لاتے تھے, رئیس اعظم لاہور شریف. تو تھے میرے بڑے دوست, جب میں لاہور میں ہوتا تھا اس زمانے کے, ہر شب جمعہ بغیر ناغے کے یہاں سامنے بیٹھے ہوتے تھے. مجلس ہوتی تھی تھوڑی سی, $500 بھی مجھے نیاز دے کے گیا ہے ایک دن کی. تو میں بڑا خوش ہوتا, اب میرا دوست کتنا نیک ہے. کوئی 4-5 شب جمعہ کے بعد پتہ چلا کہ وہ اٹلانٹک سٹی میں گیمبلنگ کھیلنے کے لیے آتا ہے, جوا کھیلنے آتا ہے. تو کہتا ہے چلو جوا کھیلنے تو آیا ہوں, مولوی صاحب کے پاس سے انڈین پاکستانی روٹی کھا لوں, ٹیسٹی بدل لوں. وہاں اس زمانے میں ریسٹورنٹ نہیں ہوتے تھے. اب سمجھ میں آئی, ہم سمجھ رہے ہیں مجلس کے لیے آ رہا ہے, پتہ چلا وہ روٹی کھانے آ رہا ہے. استغفر اللہ ربی واتوب الیہ. اسپیشل ٹکٹ کراتا تھا جہاز کی. ذرا غور کریں, تھرسڈے پہنچتا, فرائیڈے واپس. نواب صاحب جوا کھیلنے تشریف لا رہے ہیں. جی ہاں, تو یہ مال تمہیں جوا گر نہ بنا دے, جواری نہ بنا دے. یہ اولادیں تمہیں نماز سے غافل نہ کر دیں کہ گاڑی چلاتا رہا ہوں, آئی نماز رہ گئی. بچوں کی روٹی بھی تو کمانی ہے نا حضور, بچوں نے تو جنت نہیں لے جانا, جنت میں تو اللہ نے لے جانا ہے. بچوں کو اس لیے نہیں اللہ نے دیا ہے کہ آپ کی نماز مس ہو جائے اور آپ جہنمی بن جائیں. بعض اکثر بچوں نے تو بعد میں فاتحہ بھی کوئی نہیں پڑھنی. یہ پرسوں میں گیا تھا, پرسوں خدا کی قسم, بیٹے کھڑے ہوئے تھے, باپ کی فاتحہ نہیں پڑھی. میں غریب فاتحہ پڑھ کے آیا ہوں. میں نے سمجھا بھی پڑھیں گے, گاڑی میں سلف مارا ہو گئے. باپ روتا رہا ہوگا قبر میں, فاتحہ تک نہیں پڑھا. یہ تو اولادوں کے حالات ہیں. ہم اولادوں کی خاطر اللہ کو چھوڑ دیں. اللہ کا حق اللہ کو دیں, اولادوں کا اولادوں کو. چھٹا حق یہ ہے, یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم. اسے ذرا توجہ سے سمجھنا ہے. بعض تمہاری بیویاں, بعض تمہاری اولادیں تمہاری دشمن ہیں. یہ حق ہے کہ اگر بیٹا دشمن بن گیا ہے تو دشمن کے طور پہ ڈیل کرو, دوست کے طور پہ نہیں.
यानी दुश्मन से मुराद फासिक व फाजिर हो गया, आपका नाम बदनाम करने वाला है, बेटी फिस्को फजूर में चली गई है, सुबह शाम फिल्में देख रही है, तो इतने खाने न खिलाओ उनको कि फिल्मों के देखने में मदद हो, थोड़ा सा उन्हें भूखा भी रखो ताकि भूख और प्यास की वजह से राह खुदा की तरफ पलट आए। जी हाँ, सातवां, औलादोना अकबादोना, वाह हदीस, सुभान अल्लाह। हमारी औलाद हमारे जिगर है, जिगर है। तो आप बताएं, जिगर अगर खून न बनाए तो उससे मोहब्बत करते हैं आप फौरन डॉक्टर के पास नहीं जाते कि जिगर खून बनाने लगे, जिगर का काम ही खून बनाना है। औलाद हमारी जिगर है, अगर हमें जन्नत में नहीं पहुंचा रही, जहन्नम पहुंचा रही है, तो किसी आलिम के पास जाके उस औलाद का जिगर का इलाज कराएं। जिगर को गाल साड़ के न जाए, वरना वो मोहम्मद शरीफ जगरामी भी लाहौर वाला इलाज नहीं कर सकेगा, जो सबसे बड़ा मशहूर था जिगर वाला। जी हाँ, जगरामों वाला। जी हाँ, आपके वहाँ पर दो मोरिया पुल के, ये इनके तो मास्टर जी के तो सब अपने खास है ना। जी हाँ, पूरा लाहौर ही इनका मुरीद है। जी, मैं इनके पास गया, यकीन करें मैंने ऐसे नाम ही लिया, वो बंदे मेरे साथ ही चल पड़े जुलूस के तौर पर कि हम पहुँचाते। ये बंदे को ऐसे रहना चाहिए, रहना भी ऐसे चाहिए महल्लों के अंदर। बाद ऐसे भी हमारे मेहरबान हैं कि महल्लों में जाए तो 5-5, 20-20 गालियाँ लोग उनको सुनाते हैं कि हमारे पैसे खा के अमेरिका गया है, हमसे उधार लेके गया था, जहाज पे चढ़ा था, आज तक वापस नहीं है। और यहाँ वो माओ बहनों की गालियाँ दे रहे। ये वही लोग हैं, यही लोग हैं जो पैसे लेके चढ़े थे 2 नंबरी, यहाँ पर माओ बहनों की गालियाँ, बेटियों की गालियाँ दे रहे हैं। अल्लाह अल्लाह इनके शर से बचाए। कितने हो गए जनाब? 7, शाबाश। 8वां हक, 8वां हक ये है कि फरमाया सुगराउहुम उमराउना कुबराउहुम आदाउना। सुभान अल्लाह, हदीस के अजीब जुमले। बच्चे छोटे हों तो हमारे बादशाह हैं, बच्चे बड़े हो जाएं तो हमारे दुश्मन हैं। छोटों से बादशाही जैसा प्यार करो। वक्ती के पिसर कूचे के मिसले शहनशाह है, से बादशाह है। वक्ती के बुजुर्ग मीशे तुरा कुतक मीजने। फहमी दिया ना? खाबिद बिदार शुद, अब उठ गया नींद से। खूब कारीगर्दी के बाद दुचरख आमदी। देखिए इसको मैं सैल्यूट करता हूँ, ये साइकिल से आता है बेचारा, साइकिल से आता है। देखिए इसके पास पैसे नहीं है बस के, साइकिल से आता है, बाइसिकल, भले भले। अल्लाह अकबर। दुचरख, दुचरख, दुचरख। 8 हो गए जनाब। 9वां हक, अहिब्बुस सिबियान वरहमुहुम। बच्चों से प्यार करो, औलाद से प्यार करो और औलाद पर रहम करो। हमारे यहाँ बहुत सारे हमने साहब बहादुर देखे हैं कि जिनका प्यार सेक्रेटरीज के लिए होता है, बच्चों के लिए नहीं होता। सेक्रेटरीज के साथ ऐसे बोलेंगे। अभी कल परसों की भी बात है, मेरे पास एक केस आया हुआ है सेक्रेटरी का ना, मुंशी दुख्तरानी के मुंशीदारा बाउना खैल खुश अखलाक बा दुख्तरान खुदशुन बद अखलाक खाने के मियान ब खानोम बद अखलाकी में बा उन मुंशी खुश अखलाक। ये मुंशी कहते हैं हम फारसी में, मुंशी। आप भी भट्टे के, आपके तो भट्टे थे ना आपके भट्टे थे जी। वो तो बच्चों से प्यार करो, ये हक है, राइट है, वाजिब है, कंपल्सरी है, मैंडेटोरी है। अपनी औलाद से प्यार करो, औलाद को धुतकारो नहीं। ये बचपन में अगर आपने धुतकार दिया, वो किसी और प्यार की तलाश में चले जाएंगे। जायज प्यार दो। 10वां हक, और रहम करो इनके ऊपर। रहम करना है, लड़ाई झगड़ा नहीं करना। बच्चों से क्या लड़ना? बाज ऐसे बेवकूफ हैं, बच्चों से लड़ रहे हैं। बाहर से मार खा के, मेरा एक कजन है, बाहर से मार खा के आता, औलाद को आके फैटी लगा देता।
میں نے کہا یار تو عجیب بہادر آدمی ہے، باہر کوئی دکھا کے آ نا، چاند چڑھا کے آ۔ وہ بیچاری بیوی کو مارنے لگ جاتا آتے، ایسے نہ کرو۔ 10واں حق، من کان لہ صبی فلیتصاب لہ، جس کے بعد بچہ ہو جائے اس کی امید لگ جاتی ہے بخشش کی۔ لیجئے، سبحان اللہ، بچہ ہے، بچی ہے۔ میں نے تو یہ بھی روایت دیکھی ہے کہ وہ اپنی بچی کو، ایک کی بھی روایت ہے، ایک سے زیادہ کی بھی، پروان چڑھا کے شادی کر دے تو اللہ اپنے فرشتوں میں کہتا ہے اشہدو، گواہ رہنا، میں اس بندے کو جہنم میں نہیں جلنے دوں گا، اس لیے اس نے بچی پال کے بیاہ دی ہے۔ بہت بڑا اجر و ثواب ہے اس کا، عبادت ہے ایسے۔ البتہ ایک تو یہ ہے، اور ایک ہے التصابی مع الصبی، یہ 11واں حق سمجھ لیجئے۔ 11واں حق یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ کھیلو، حدیث کہہ رہی ہے، حضور بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے۔ میں نے امام خمینی کو بھی دیکھا ہے بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے، امام خوئی کو بھی دیکھا، بچوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، بچہ آ گیا کھیل رہے ہیں اس کے ساتھ۔ ہمارے پاس ایسے 12 بجے رہتے ہیں چیروں پہ، بچہ آ جائے، بڑا آ جائے، بوڑھا آ جائے، نہ رحم ہے، نہ پیار ہے، نہ محبت ہے۔ بچوں کے ساتھ پیار کرو، بچوں کے ساتھ ایسے پیار کرو کہ کل وہ آئیں۔ کوئی بچہ اگر دعا پڑھتا ہے جیسے یہ ہمارا جعفر پڑھتا ہے تو آپ اس سے پیار کریں، اس کو کہیں بیٹا تھینک یو، بہت اچھا کیا آپ نے، تاکہ کل آئے اور بچوں کو بھی احساس ہو۔ جی ہاں، ہم یہ جو آج، چلو اتنے اچھے تو مولوی نہیں ہیں، پنجابیوں کے ہیں، اس لیے کہ اگر کاش کے انڈین کے ہوتے تو وہ قدر بھی، پنجابیوں کے مولوی ہیں تو کہتے ہیں کچھ نہیں پڑھا ہوا، چلو کچھ بھی نہیں پڑھا ہوا، کچھ تو پڑھا ہوا ہوں نا، یہ اسی پیار سے ہی پڑھا ہوں جو میں جاتا تھا اور بڑے پیار کرتے تھے مجھ سے، دعا پڑھتا تھا یا علی و یا عظیم، اسی سے دیکھتے دیکھتے مولوی بن گیا۔ آپ اس لیے کہ آپ نہیں چاہتے نا کہ آپ کے بچے مولوی بنے، اس لیے آپ پیار ہی نہیں کر رہے بچوں کے ساتھ۔ مولوی نہ بنے، نیک تو بنے، اللہ کے بندوں نیک تو بننے چاہیے نا۔ التصابی مع الصبی، من کان لہ صبی فلیتصاب لہ، یہ دو معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ اصابہ منزل کو پہنچنا، تصابی کے معنی میں بھی ہے کہ کھیلے۔ اس کو آپ 10 ہی سمجھ لیں دونوں کو ہی، یا 11، بلکہ 11 ہو گئے۔ 12واں حق، 12واں حق یہ ہے کہ ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ، اپنی نسل کو طیب بناؤ، پاک بناؤ۔ کلوا من الطیبات، طیبات میں سے کھلاؤ، وعملوا صالحا، اور عمل صالح کرو۔ آپ حرام کھلا کے، یہ کیا ہوتا ہے وہ جو KFC، میں نے KFC پہ بڑے فاتح پڑے ہیں، بڑی میتیں میں نے بخشوائی، مجھے تو بعد میں پتہ چلا کہ یہ حرام ہے۔ شکر خدا ہے میں اس وقت ویجیٹیرین تھا، ورنہ میں نوش بھی کر چکا ہوتا۔ عجیب بندے ہیں، KFC لا رہے ہیں کہ ابا کا فاتح پڑھا دے، اماں کو بخشوا دے۔ اللہ کے بندو، خنزیر سے اللہ بخشے گا آپ کے ماں باپ کو یا حرام سے بخشے گا اللہ آپ کے ماں باپ کو؟ ہیم لا کے دے دیا، واللہ ہیم برگر لا کے کہا میری اماں کو بخشوا دے۔ میں نے کہا وہ ہیم برگر کھاتی تھی، شرم کر، کچھ حیا کر۔ جب آپ سکھائیں گے نہیں اولاد کو تو بیچارے وہ کیسے سمجھیں؟ آپ نے اولاد سے انگلش سیکھنے کے چکر میں اپنی عاقبت تباہ و برباد کر دی، اور ان کی عاقبت بھی تباہ کر دی۔ مہربانی کر کے ان حقوق کو ادا کریں۔ 13واں حق، اشد المصائب سوء الخلف شر الاولاد العاق۔ 13واں حق یہ ہے کہ اپنی اولاد کو نافرمان نہ بننے دیں۔ قرآن بھی کہتا ہے، حدیث بھی کہتی ہے، بہت سارے نافرمان عاق الوالدین خود قصوروار نہیں، ان کے بے دین ماں باپ قصوروار ہیں۔ ان کے ماں باپ نے انہیں کیوں مجبور کیا نافرمان بننے پر؟ کیوں نہیں تربیت کی؟ کیوں نہیں عالم رکھا؟ کیوں نہیں تعلیق رکھا؟ کیوں نہیں مربی رکھا؟ کیوں نہیں پیسے دین کے لیے خرچ کیے؟
دنیا کے لیے ٹیوشن کے پیسے دینے کو تیار ہیں، بغیر ٹیوشن کے مولانا کے پاس بچوں کو لانے کے لیے تیار نہیں۔ اپنے بچوں کو بغاوت پر لا تکرہوا البنات، اپنی بیٹیوں کو بغاوت پر مجبور نہ کرو، لا تکرہوا الابناء علی البغاء، بغاوت پہ بچوں کو نہ اکساؤ۔ لہذا یہ آپ اپنے ذہن میں محفوظ فرما لیں۔ کتنے ہو گئے بھائی؟ 13 ہو گئے۔ 14واں حق یہ ہے کہ اولاد کے درمیان ایسی تفریق قائل نہ ہوں کہ اولاد سمجھے کہ میرے باپ میری ماں ڈسکریمنیشن کر رہی ہے۔ یہ عام دیکھا گیا ہے، ایک بچے سے بڑا پیار ہے، دوسرے کو دھتکارے ہی جا رہے ہیں، اور جس کو دھتکارے جا رہے ہیں وہ چراغ بالی بن جائے گا، اور جس کو پیار کر رہے ہیں وہ حاجی سلطی بن جائے گا۔ مہربانی کر کے اولاد میں تسویہ کے قائل ہوں۔ بلکہ 15واں حق اسی کی کنٹینیوشن ہے، اعدلوا بین اولادکم، اپنی اولادوں کے درمیان عدل رکھو، ظلم نہ کرو، فتنہ و فساد کے لیے ان کو آمادہ نہ کرو۔ بہت سارے، ایک گورنر تھا، وہ ہمارا رشتہ دار بھی تھا دور سے، جس کو بیٹے نے گولی مار دی تھی، یاد ہے نا آپ کو؟ ہاں، کیوں ماری تھی؟ کیونکہ اس نے پہلے اس کو گولی ماری تھی، اس کی گولی چوک گئی اور اس کی گولی لگ گئی، تو اب قصوروار تو باپ ہوا نا۔ بیٹے کو جب تربیت ہی آپ ایسے کر رہے ہیں کہ غصے میں گولی مارنی ہے۔ ابھی وہ تو خیر ہمارا بہت دور کا رشتہ دار تھا، یہ راجہ صاحب جانتے ہیں، اب تو ایک قریب کا رشتہ دار، میرا کزن قتل ہو گیا بیچارہ، کزن میرا قتل ہو گیا، رئیس اعظم تھا پدراڑ کا، پتہ ہے آپ کو۔ تو وہ اس کو بیٹے نے گولی مار دی، کیونکہ بیٹا شراب پی کے آیا تھا۔ ابا حضور شراب نہ پیتے ہوتے تو بیٹا کیسے شراب پیتا؟ سارا پیسہ چلا گیا، ہم جیسوں کو تو وہ ملتا بھی نہیں تھا۔ اب میرا تو خیر نام اتنا بڑا ہو گیا تھا کہ مجھے مل لیتا تھا، ورنہ تو وہ کہتا تھا مولوی شولوی چھوڑو، میں رئیس اعظم ہوں، اسلام آباد ہوٹل کا مالک ہوں، فلانی جگہ کا مالک ہوں، فلان جگہ کا مالک ہوں۔ تو کہاں گئی ملکیت؟ میں فاتحہ پڑھنے گیا، میں نے پوچھا کہاں گئی ملکیت؟ دیکھیے، اپنی اولادوں کو عدل سے رکھو، عدل سے، انصاف سے، ظلم نہ کرو۔ اب آ گیا یہ حق نمبر، یہ 14 تھا، ٹھیک ہے، 15 ہو گیا نا، 15 ہو گیا، ٹھیک ہے 16 آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ یہ چھوٹے چھوٹے دروس ہیں، مگر بحمداللہ بہت فائدہ ہو رہا ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ لوگ کافی آ رہے ہیں دین کی طرف۔ ایک چیپٹر ہے، بلکہ ایک فصل ہے، سیکشن سمجھ لیں، حقوق ہونا۔ حقوق یعنی ایک ہے حقوق، ایک ہے حقوق، حقوق عین، ہاں، حقوق، اولاد کے حقوق میں 16واں حق یہ ہے کہ انہیں حقوق نہ پڑھاؤ۔ کیا مطلب؟ انہیں نافرمانی نہ پڑھاؤ، یہ نہ بتاؤ کہ میں اپنے ابا کو مارتا تھا، ہاں، ماں یہ نہ بتائے میں نے اپنی امی کی پھینٹی لگائی ہوئی ہے، یہ نہ بتاؤ۔ حقوق، حقوق یاد رہے گا نا۔ حق یہ ہے، حقوق میں سے یہ ہے کہ حقوق 500 میل سے جنت کی خوشبو سونگھی جا سکے گی، 500 میل سے، مگر جو نافرمان ہے ماں باپ کا، اس کو جنت کی خوشبو بھی قیامت کے دن سونگھنے کی اجازت نہیں ہو۔ ڈرے اگر کوئی عاق الوالد ہے۔ نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ صلوات۔ 18واں حق یہ ہے،
अंत व मालो का ले अबी का, माल और बेटा, बेटे का माल और खुद बेटा मिल्कियत है बाप की। तो आप मिल्कियत को कैसे लॉकर में रखते हैं? गाड़ियों को कभी खुला छोड़ा है यहाँ पर? आजकल वो इंजन चोरी हो रही है। हाँ, अल्लाह करे आपकी ना हो। मास्टर जी की तो गाड़ी खराब है काफ़ी दिनों से, तो बेचारे आजकल टैक्सी से आ रहे हैं। जी हाँ, हाँ, ये बीच में से इंजन लेके जा रहे हैं। हाँ, क्या कन्वर्टर निकाल के ले जाते हैं। अजीब अजीब चोर भी हैं। चोर भी क्या चोर हैं भाई, चोरों को भी दाद देनी चाहिए। इन चोरों को क्या नए से नया तरीका इन्होंने। तो आप देखिए, चोरी के खतरे से गाड़ी को लॉक करते हैं ना, कमरे को लॉक करते हैं चोरी के खतरे से। बैंक में हिसाब रखते हैं चोरी के खतरे से। जैसे आप अक्लमंद हैं ना माल के लिए, उसी तरह आप अपने बेटे के लिए भी, बेटी के लिए भी इतना तो लाख रख लेना तकवा और जोत का, क्या उस पर डाका ना पड़ जाए, चोरी ना पड़ जाए, चोर ना आ जाए। 19वां हक, ये है कि बेटा सिर है। अलवलदु सिर्रुन ले अबी, बेटा सिर है, राज है बाप के लिए, बेटी राज है माँ के लिए। तो आप ईमान से बताएं, राज को छुपा के रखते हैं या पब्लिक करते हैं? तो बेटे और बेटी को जालिमों से छुपा के रखो। उन्हें लुकमा बना के क्यों देते हो उनके हाथ में? जैसे लाकर में रखते हो जेवरात को, इस तरह हिजाब में रखो अपनी बेटी को। ये हिजाब लॉकर है। इन हिजाब कुल्फ हस्त के दुख्तर तुरा अज तमाम शयातीन महफूज भी कुने। तो वक्ती के माल खुद तरा महफूज भी कुनी, दर लाकर मी गुजारी लॉक मी कुनी, माशीन रा लॉक मी कुनी, पिसर दुख्तर तरा हम लॉक तकवा बे दे, लॉक जोहद बे दे, ता कुल्फ जोहद के बादशाह मर्दम ने मियान उनहारा बेदुस्तान। कितने हो गए जनाब? 19 हो गए। 20वां हक, तरबियतुल वलद, बेटी हो या बेटा हो, तरबियत वाजिब है। हमने एक सबक पढ़ा है, अल्लाह हम पर रहम फरमाए, हमने अधूरा दीन पढ़ा है, नाराज ना होना, अधूरा दीन पढ़ा है, पूरा दीन नहीं पढ़ा हमने। हम ये समझते हैं कि तरबियत औलाद सिर्फ माँ का काम है। नहीं, माँ के साथ बाप पर भी वाजिब है तरबियत औलाद। ये तकसीम कार है। ज्यादा वक्त माँ देगी अपने बच्चों को और ज्यादा वक्त बाप देगा कस्बे मुआश को। मिलजुल के तरबियत करनी है। जब बाप ये समझता है कि मेरी बला से, तो बच्चे खराब हो जाते हैं। रोब तो बाप का होता है। और अगर बीवी की सुबह शाम बेइज्जती करता रहेगा, वैसे ही बीवी बेचारी जलील और रुसवा होकर रह जाएगी, तो फिर आप ईमान से बताएं तरबियत क्या करेगी वो। इसलिए तो जौज कहा गया, जौज पार्टनर कहा गया है। इहानत न कुन खानो मित्रा, खानुमदारी के ना दे, हनुज इज़्दवाई ना कर दी। बेचारा कह रहा है ही नहीं मेरी बीवी, मुझे क्या नसीहत कर रहे हैं। जी हाँ, तभी से देखा ये रोने वाला चेहरा होता है इसका बेचारे का। अल्लाह आप सब मैं गुफ्तम के बखातिर हम इन चेहरश या खुदा जूरी के मिखात कसीरा मिशको ने दुरुस्त है। खैर ये हमारे कुछ लोग थे, अब तो खैर वो तितर बितर हो गए। जब मैं दुआ कराता था, या अल्लाह जिनकी शादियां नहीं हुई, शादियों के एहतमाम जल्दी करा, सबसे ज्यादा इलाही आमीन। इतनी बड़ी इलाही आमीन होती थी कि बच्चे डर जाते थे। तो मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे अजीज़ों, माओ बहनों, बेटियों, हजरात ख़वातीन, माफ़ करना अगर कोई कोताही हो गई हो। छोटा सा आदमी हूँ, नालायक आदमी हूँ, ज़्यादातर मेहनत नहीं कर सका। जितनी भी हो सकी है कबूल कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा जो मैंने टूटे फूटे अल्फाज कहे हैं इन पर अमल करने की। और कितने हो गए? 20 हो गए ना। 21वां बयान करें, 21 तोपों की सलामी हो जाए। 21 तोपों की सलामी, 21 मेखे हैं मौला अली के रुकने यमानी की जगह पे, 21 मेखे हैं।
वहीं से 21 तोपों की सलामी है। काबे ने सलामी दी थी मौला अली को, आज कायनात मौला अली के रास्ते पे चलते हुए ऐसे ही सलामी दे रही है। 21 में है, 21 याद रखना आज। 21वां हक माँ बाप पर औलाद का ये है, अन युहस्सिना इस्महु व युअद्दिबल अखलाक, नाम अच्छा रखे बच्चे का। एक वजीर था ईरान में, मैं और राजा मदर साहब, बड़ा मजा आया राजा मदर साहब, आपको पता है कि हम गए हुए थे, एक शहीद हो गया मेरा शागिर्द। मैंने राय साहब से कहा चलें ज़रा, शहीद की माँ कहती है कि आगा सखावत जनाजा पढ़ाएं। चले गए। वहाँ इत्तेफाक से हमारे दोनों के पाँव में एक साहब सो रहे थे, उनका नाम था नीली। नाम क्या था? नीली। राजा साहब बताइए, बहुत है राजा मदर साहब। तो उन्होंने कहा जनाब अली आपका नाम क्या? उनका नीली। इन्होंने कहा मन पीली। तो ये नाम क्या नाम है? ये नीली कोई नाम है? खैर सुबह पता चला, जब वो तौलिया वौलिया उससे लिया, चाय उससे पी ली, बिस्कुट ले लिए, नाश्ता कर लिया, तो पता चला ये तो वजीर है, ऑयल मिनिस्टर है ये जो नीली है। हाँ वो पता चला, मगर वो कितने मुतवाज़े होते हैं वो लोग। पाँव में सो गया मौलवियों के, कोई परवाह नहीं उसने की। हमारे यहाँ तो वजीर बन जाए तो उसके लिए पौना अल्लाह बनना होता है उसको, अस्तगफिरुल्लाह। जाहिर है ये बनते तो ऐसे ही हैं, पौना अल्लाह ही बनते हैं। जैसे हमारी बहनें भी पौनी बीबी ज़ैनब बनती हैं, जिस खातून को छेड़ो वो बीबी ज़ैनब से कम थोड़ी होती है वो, अगरचे बच्चे एक दिन नमाज ना पढ़े, खुद अपने आप को पता नहीं क्या समझ रहे हैं। इस तरह मर्द भी हमारे पौने इमाम जाफर सादिक, जब तक आप अपनी हकीकत को नहीं समझेंगे उस वक्त तक आपकी नजात नहीं हो सकती। ये पौना वौना समझना बंद कर दीजिए। जे निस्बत खाक रबा आलमे पाक। आखिरी हक, नाम अच्छा रखें, बच्चों के नाम अच्छे रखें, बच्चियों के नाम अच्छे रखें। ये अब पता बच्चियों के नाम होते हैं नीलोफर, तो फातिमा नाम रखते हो तुम्हें मौत आ रही है? फातिमा नाम रखो, नहीं नाम ऐसा रखो, ये परवेज नाम है, मतलब परवेज, ये इस्लाम का नाम ही नहीं है। बच्चों के नाम परवेज रखे जा रहे हैं। वो मेरा स्पीकर दोस्त भी है परवेज, मगर अब तो कम से कम हसन हुसैन रखो। मेरे वालिद साहब किबला फरमाते थे, आखिरी बात करूं, मैं अपने बच्चों के नाम और अपने पोतों पोतियों नवासों नवासियों के नाम ऐसे रखूंगा कि मेरे बच्चों के नाम से मेरा मजहब पता चलता रहे। हसन रजा, हुसैन रजा, अली रजा, अतिया बतूल, फरहत बतूल, नाम ही ऐसे रखूंगा। सखावत हुसैन, उल्फत हुसैन, बाकिर हुसैन। अल्लाह ताला हम सब पर रहम फरमाए। जी नाम रजूरी बराए पिसर खुदित व दुख्तरित, नाम रजूरी बेगुजार के नाम मजहब तोरा एलाम को है। एक फातिहा पढ़ेंगे हम। आज के हमारे जो बानियान इफ्तार हैं, रिजवानुल्लाह खान की फैमिली के हबीबुर रहमान, बिल्किस बेगम, अब्दुल रशीद खान, नौशीना रशीद, याकूब खान, मोहम्मद अबरार खान, उनके मामू ममानी खालू खाला, और हमारे मोहसिन नदीम शाह और उनकी बेगम के मरहुमीन, रिजवानुल्लाह खान की बेगम के मरहुमीन, आप सब के हम सब के मरहुमीन मरहुमात के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहदुल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अभी पिक्चर ले लो ना, ये मौका होता है। आज देखो आखिरी दिन कितने लोग आए, ज़रा मजमे की लो पिक्चर, शाबाश मजमे की लो, पता चले कितने लोग आए हैं आखिरी दिन। पता चले ये मुखालफत करने वालों को अल्लाह के सेंटर इनकी शरारतों से बंद नहीं हो सकते। या अल्लाह तुझे वास्ता है अपनी इज्जत व जलाल का, हमारी रमज़ान की इबादतों को कबूल फरमा। हमारे तमाम बानियान इफ्तार, बानियान मजालिस व महाफिल दुरूस को अजर व जज़ा मरहमत फरमा।
अलमहदी सेंटर से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम मरहुमीन मरहुमात की मग़फ़िरत फरमा। आज जो आखिरी रोज़े में बीबियाँ मौजूद हैं, भाई बच्चे मौजूद हैं, बच्चियाँ, या अल्लाह इन सब के मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह इस रमज़ान को हमारी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान करार न दे। या अल्लाह बार बार इन नेमतों बरकतों से नवाजता रहे। या अल्लाह तौबतुन नसूहा की किश्ती पर सवार फरमा, हज उम्रा और ज़ियारत नसीब फरमा, इमामुल असर के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें आपके आवान व अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल